بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل میڈیسن انفارمیشن۔ ایک بار پھر آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو اچھی لگے گی۔ آج کی ہماری ویڈیو سائرولین سیرپ کے بارے میں ہے۔ سائرولین سیرپ کے کیا فائدے ہیں، کیا نقصانات ہیں، اور یہ کن کن لوگوں کو استعمال کرنا چاہیے اور کن کو نہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتائیں گے۔ چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ سائرولین سیرپ۔ سائرولین میں امونیم کلورائڈ فارمولا استعمال ہوا ہے جو کہ دمے کے لیے ہے۔ جن میرے بھائیوں کو دمہ ہے وہ سائرولین سیرپ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ سائرولین سیرپ دمے کو ختم کرتا ہے۔ جن میرے لوگوں کو پھیپھڑوں میں کوئی بھی مسئلہ ہے یا سانس میں دقت ہے یا سانس والی نالیوں میں کوئی مسئلہ ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے تو وہ سائرولین سیرپ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ سائرولین سیرپ سانس کی نالیوں میں جمی ہوئی بلغم کو بھی ختم کرتا ہے۔ سائرولین سیرپ کا زیادہ استعمال کھانسی میں کیا جاتا ہے۔ سائرولین سیرپ خشک کھانسی، بلغم والی کھانسی، جو بھی آپ کو کھانسی ہے اس میں آپ سائرولین سیرپ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ سائرولین سیرپ زیادہ تر ضعیف آدمی یا ضعیف عورت کو زیادہ تر پلایا جاتا ہے، کیونکہ ان کی عمر زیادہ ہو چکی ہوتی ہے، تو ان کی عمر زیادہ ہونے کے باوجود ان کی سانس والی نالیوں میں بلغم جمی ہوئی ہوتی ہے۔ سائرولین سیرپ وہ بلغم کو ختم کرتا ہے۔ جن میرے بھائیوں کو سانس میں دقت ہوتی ہے یا جن میرے بھائیوں کو کھانسی لیتے وقت بلغم آتی ہے یا جن میرے بھائیوں کے پھیپھڑوں میں کوئی مسئلہ ہے تو وہ سائرولین سیرپ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ سائرولین سیرپ ایک بہت ہی اچھا سیرپ ہے۔ جن میرے بھائیوں کو سیٹھی والی کھانسی آتی ہے اس کو بھی یہ ختم کرتا ہے۔ سائرولین سیرپ سیٹھی والی کھانسی، بلغم، سانس کی تکلیف یا سانس میں دقت ہونا یا سانس والی نالیوں میں کوئی چیز پھنس جانا یا اس میں بلغم جمی ہوئی ہے، ان کے لیے سائرولین سیرپ کا استعمال بہترین ہے۔ سائرولین سیرپ کے بہت سے فائدے ہیں اور بہت سے نقصانات بھی۔ سائرولین سیرپ لینے سے آپ کو آلودگی بھی آئے گی۔ سائرولین سیرپ کا زیادہ استعمال کرنے سے آپ کے پیٹ میں بھی درد ہو سکتا ہے۔ سائرولین سیرپ ہر اچھے میڈیکل اسٹور پر دستیاب ہے۔ سائرولین کی قیمت صرف 90 روپے ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو سب سے پہلے پہنچے۔ امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اسی کے ساتھ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔